Assalamu alaikum and welcome to Computers online class of Muzayan Montessori School for grade 1. Students, in our today's online class we are going to study chapter number 2 parts of a computer. आज की इस ऑनलाइन क्लास में हम कंप्यूटर के सेकंड चैप्टर पार्ट्स ऑफ अ कंप्यूटर की रीडिंग करेंगे. What you have to do, write date on the top and then write CW. Let's start reading. आवर बॉडी हैज़ मैनी पार्ट्स. हमारे जो बॉडी है, हमारे जो जिस्म है, उसके बहुत सारे हिस्से होते हैं. आ कंप्यूटर टू हैज़ मैनी पार्ट्स. इसी तरह कंप्यूटर के भी हिस्से होते हैं. यूजिंग द गिवन वर्ड्स लेबल द बॉडी पार्ट्स इन द फॉलोइंग फिगर. यहाँ पे एक बॉडी दी हुई है. आपने क्या करना है, ये जो इसके डिफरेंट पार्ट है इनको आपने लेबल करना है. हेड, arm, chest, knee and foot. A computer is made up of the following main parts. वैसे तो कंप्यूटर के बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, लेकिन ये 4 मेन पार्ट्स उसके हैं. मॉनिटर, CPU बॉक्स, कीबोर्ड एंड माउस. मूव ऑन टू द नेक्स्ट पेज. अगले पेज के ऊपर हम जो उसका पहला पार्ट है मॉनिटर, उसके बारे में हम पढ़ेंगे. मॉनिटर, These are called monitors. ये जो हैं इनको मॉनिटर्स कहते हैं. You will see both kinds nowadays. आजकल आपको मॉनिटर की ये दो किस्में जो है वो आप जो है वो देख सकते हैं. मॉनिटर्स लुक लाइक टीवीज़. मॉनिटर जो है वो टीवी की तरह होता है. यू कैन सी पिक्चर्स एंड वर्ड्स ऑन देम. आप उनके ऊपर पिक्चर तस्वीरें भी देख सकते हैं एंड वर्ड्स, और उसके ऊपर लफ्ज़ भी देख सकते हैं. नाउ व्हाट यू हैव टू डू हियर, यू हैव टू डू एन एक्टिविटी. आपको यहाँ पे एक एक्टिविटी करनी है. जॉइन द डॉट्स फ्रॉम 1 to 20 एंड कलर द फिगर. आपने यहाँ 1 से लेकर 20 तक जो नंबर्स दिए गए हैं, आपने उनको जो है वो उन जो डॉट्स है उनको ज्वाइन करना है, और फिर इसके बाद जो है वो उस फिगर में आपने कलरिंग करनी है. सेकंड पार्ट जिसके बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं वो है CPU बॉक्स. दिस इज़ आ CPU बॉक्स. ये CPU बॉक्स है. CPU बॉक्स कंटेन्स द CPU. CPU बॉक्स के अंदर CPU होता है. CPU स्टैंड्स फॉर सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट. CPU से क्या बनता है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट. द CPU इज़ द ब्रेन ऑफ अ कंप्यूटर. ये जो CPU होता है ये कंप्यूटर का ब्रेन यानी उसका दिमाग होता है. वाई? बिकॉज इट कंट्रोल्स ऑल द अदर पार्ट्स ऑफ अ कंप्यूटर. क्योंकि ये CPU इसलिए कंप्यूटर का ब्रेन यानी दिमाग होता है क्योंकि ये कंप्यूटर के दूसरे पार्ट्स को कंट्रोल करता है. Now on page number 19 you have to perform another activity, and that is look at the number in the picture below. Now use the given color code to color the picture. यहाँ पे CPU की पिक्चर बनी है और आपको यहाँ कलर कोड्स दिए हुए हैं. जैसे 1 का जो कलर कोड है वो है ग्रीन, 2 का येलो, 3 का रेड एंड 4 का ब्लू. व्हाट यू हैव टू डू, आपने इस पिक्चर को इन जो कलर कोड है इसके मुताबिक आपने इसमें कलर करने हैं. आपको उनको कलर करना है इसको. नेक्स्ट पार्ट इज़ कीबोर्ड. अब हम कीबोर्ड के बारे में पढ़ने जा रहे हैं. दिस इज़ अ कीबोर्ड. इसे कीबोर्ड कहते हैं. अ कीबोर्ड हैज़ मैनी कीज़ ऑन इट. कीबोर्ड के ऊपर बहुत सारी कीज़ होती हैं. These keys are used for writing on the computer. ये जो कीज़ हैं ये कंप्यूटर के ऊपर लिखने के लिए यूज़ होती हैं. This is known as typing. और ये इस की से जो हम कंप्यूटर के ऊपर लिखते हैं ना, इसको क्या कहते हैं? इसको टाइपिंग कहते हैं. To type any letter और नंबर प्रेस द कीज़. आपने अगर कोई जो है लेटर टाइप करना है या कोई नंबर, आपने उसके लिए क्या करना है? प्रेस द कीज़. आपको इन जो कीज़ है इसको प्रेस दबाना होता है. राइट योर नेम इन द ब्लैंक स्पेस बिलो. यहाँ पे एक
اسپیس دی ہے. یہاں پہ آپ کو کیا کرنا ہے, وٹ یو ہیو ٹو ڈو, یو ہیو ٹو رائٹ یور نیم. آپ نے اپنا نام یہاں پہ لکھنا ہے. اس کے بعد کیا کرنا ہے, ناؤ کلر دا کیز دیٹ ہیو دا لیٹرز آف یور نیم. یہاں پہ جو الفابیٹ کیز ہیں اس کے اوپر آپ نے اپنے جو نیم کی اسپیلنگ فائنڈ آؤٹ کرنی ہے, اور پھر اس کو یہاں پہ نام لکھنے کے بعد ان کو آپ نے پھر کلر کرنا ہے. دین کاؤنٹ دا نمبرز آف کیز آن دس کی بورڈ. اس کی بورڈ کے اوپر آپ نے جتنی بھی کیز ہیں ان کو کاؤنٹ کر کے یہاں پہ ان جتنی کیز ہیں ان کا نمبر لکھنا ہے. نیکسٹ پارٹ از ماؤس. اب ہم ماؤس کے بارے میں پڑھنے جا رہے ہیں. دس از آ ماؤس. یہ ایک ماؤس ہے. آئی ونس سو آ ماؤس ان مائی ہاؤس. ایک دفعہ میں نے اپنے گھر میں ماؤس دیکھا تھا, یہ چوہے والا. بٹ دس ماؤس از ڈفرینٹ. لیکن یہ جو ماؤس ہے وہ جو گھر میں میں نے دیکھا تھا اس سے ڈفرینٹ ہے, الگ ہے. دا ماؤس آف اے کمپیوٹر کین ناٹ رن اینڈ ایٹ. جو کمپیوٹر کا ماؤس ہوتا ہے وہ بھاگ بھی نہیں سکتا, اینڈ ایٹ اور کھا بھی نہیں سکتا. بٹ لائک دا ماؤس ان گوگلز ہاؤس. لیکن جو گوگل کے ہاؤس میں جو ماؤس ہے اس کی طرح اٹ ہیز اے لانگ ٹیل. اس کی بھی ایک لانگ ٹیل, لمبی دم ہے. اٹ ہیز 2 اور مور بٹنس. اس کے یا تو 2 بٹنس ہوتے ہیں یا 2 سے زیادہ. اٹ ہیلپس us ڈرا پکچرس اینڈ پوائنٹ ایٹ تھنگس آن آ کمپیوٹر مانیٹر. یہ ماؤس کا کیا کام ہوتا ہے کہ یہ ہماری جو ہے وہ پکچر ڈرا کرنے میں ہماری ہیلپ کرتا ہے. اینڈ پوائنٹس ایٹ دا تھنگس آن اے کمپیوٹر مانیٹر. اور کمپیوٹر مانیٹر کے اوپر جو چیزیں ہوتی ہیں ان کی طرف یہ اشارہ کرتا ہے. ناؤ ہیئر از این ایکٹیویٹی. The CPU in this picture does not know how to reach its computer. Can you show it the way? یہاں پہ یہ جو سی پی یو ہے اس نے یہاں کمپیوٹر تک آنا ہے اور اس کو اس کا راستہ نہیں آتا. تو آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے اس کی ہیلپ کرنی ہے, لائن ڈرا کر کے اس کی ہیلپ کرنی ہے اس کو یہاں تک آنے میں. Move on to the next page. Other devices that can be attached to a computer are speakers and printers. جو اور ڈیوائسیز ہیں جو کمپیوٹر کے اوپر ہم اٹیچ کر سکتے ہیں وہ ہے اسپیکرز اینڈ پرنٹر. اسپیکر اور پرنٹر ہیں. لیٹ اس لرن اباؤٹ دیز ڈیوائسیز. اب ہم ان دونوں ڈیوائسیز یعنی اسپیکرز اور پرنٹرز کے بارے میں پڑھتے ہیں. اسپیکرز. A speaker is used to listen to recorded voice as well as music. اسپیکر کو ہم یوز کرتے ہیں ریکارڈ کی ہوئی آوازیں سننے کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں, اور اسی طرح ایز ویل ایز میوزک, اور اس کے اوپر ہم میوزک بھی سن سکتے ہیں. 2 speakers are usually attached to a computer. یوزلی ایک کمپیوٹر کے ساتھ 2 اسپیکرز اٹیچ ہوتے ہیں. اینڈ دس از پرنٹر. اب ہم پرنٹر کے بارے میں پڑھتے ہیں. یوزنگ اے پرنٹر یو کین ٹیک اے کاپی on paper of whatever you see on the computer monitor. پرنٹر یوز کر کے آپ جو ہے وہ کمپیوٹر مانیٹر کے اوپر جو پیپر ہوتا ہے اس کی آپ کاپی جو ہے وہ جو آپ دیکھتے ہیں مانیٹر کے اوپر اس کی آپ کاپی نکال سکتے ہیں. اور جو آپ وہ جو کاپی نکالتے ہیں کمپیوٹر مانیٹر سے جو کاپی نکالتے ہیں پیپر کی, اسے کیا کہتے ہیں, دس کاپی آن دا پیپر از کالڈ اے پرنٹ آؤٹ. اس کو کیا کہتے ہیں, اس کو جو پرنٹر سے ہم نکالتے ہیں اسے کہتے ہیں پرنٹ آؤٹ. اب ہم کمپیوٹر مینرز ریڈ کرتے ہیں. کیپ دا کمپیوٹر کورڈ وین ناٹ ان یوز. جب کمپیوٹر یوز آپ نہیں کر رہے ہوتے آپ کو وٹ یو ہیو ٹو ڈو, یو ہیو ٹو کور دیم. آپ کو ان کو کور کرنا چاہیے. سو اسٹوڈنٹس, یہ تھی آج کی ہماری کمپیوٹر کی آن لائن کلاس. اس میں ہم نے چیپٹر نمبر 2 پارٹس آف اے کمپیوٹر کی ریڈنگ کمپلیٹ کی. ناؤ یور ہوم
assignment is you have to read this chapter from page number 7 to 12 at least twice time at home. So till next class, stay happy and blessed. Allah Hafiz.